बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम आपकी किताब की पहली गज़ल की तशरीह करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको बता देंगे कि गज़ल होती क्या है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। गज़ल के लुग़वी मानी औरतों से बातें करना या औरतों के मुतल्लिक़ बातें करना के हैं। गज़ल शायरी की एक ऐसी किस्म है जिसमें हुस्न व इश्क़ की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का ज़िक्र किया जाता है। गज़ल का हर शेर एक अकाई होता है, यानी नज़्म जो होती है, नज़्म का मौजू एक होता है। नज़्म जो होती है एक ही मौजू पर लिखी जाती है। उसमें जो होता है एक मरकज़ी ख़्याल होता है और शायर उसी मरकज़ी ख़्याल को ज़हन में रख कर अपने दाखिली और ख़ारजी तासरात कलमबंद करता है। लेकिन जो गज़ल होती है इसका हर शेर एक अकाई होता है, यानी हर शेर का अपना एक मरकज़ी ख़्याल होता है। हर शेर का जो होता है वो दूसरे से मुख्तलिफ होता है। तो इसमें जो है हर शेर जो है एक गज़ल का हर शेर एक अकाई होता है। और गज़ल का पहला शेर जो है वो मतला कहलाता है। जो पहला शेर है ये मतला है, क्योंकि इसके दोनों मिसरे जो हैं, ये जो पहला एक जो लाइन होती है इसको मिसरा कहते हैं। और इसका हर जो है मिसरा जो है वो हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है। हम काफ़िया से मुराद हम आवाज़ अल्फाज, जैसे इसमें अंजुमन और चमन ये दोनों हम आवाज़ अल्फाज हैं, इसको काफ़िया कहते हैं। और जो इसके दरमियान ये जो इसके बाद बार बार आने वाले अल्फाज होते हैं उसको रदीफ़ कहते हैं। अब मतलब क्या होता है, गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं, यानी अंजुमन और चमन हम काफ़िया और तमाम रदीफ़, तो ये इसका जो है ये मतला है। जबकि इसके जो बाकी जो अशार होते हैं उनमें जो है दूसरा मिसरा जो होता है उसमें हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है, पहले मिसरे में नहीं होता बाकी अशार के। यानी अब इसमें देखें, इसमें काफ़िया नहीं है लेकिन दूसरे मिसरे में चलन है, यानी काफ़िया है। और तमाम जो है वो हर शेर के दूसरे मिसरे में रदीफ़ इस्तेमाल हुई है और हर शेर के दूसरे मिसरे में काफ़िया इस्तेमाल हुआ है। तो गज़ल का जो आखिरी शेर होता है इसको मक्ता कहते हैं, क्योंकि इसमें जो शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। तखल्लुस क्या होता है, वो नाम जो शायर हज़रात अपने असल नाम की जगह इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है ये इसमें हसरत मुहानी की ये चूँकि गज़ल है तो इसमें हसरत ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। गज़ल का जो आखिरी शेर होता है जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको मक्ता कहते हैं। अगर शायर गज़ल में अपना तखल्लुस इस्तेमाल नहीं करता तो फिर हम उसको मक्ता नहीं कहेंगे बल्कि आखिरी शेर कहेंगे। और अगर शायर आखिरी शेर से पहले किसी शेर में अपना तखल्लुस इस्तेमाल कर लेता है तो उसको भी हम मक्ता नहीं कहेंगे। ठीक है, तो ये जो है आपका इसका जो पहला शेर होता है गज़ल का उसको मतला कहते हैं, और जो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है उसको मक्ता कहते हैं। तो ये होता है कि ये जो पूरी गज़ल होती है ये एक ही बहर में लिखी जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी गज़ल जो है पहली आपके सिलेबस की हसरत मुहानी की इसकी तशरीह करेंगे, लेकिन इससे पहले हम देखते हैं कि गज़ल होती क्या है। गज़ल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। गज़ल के लुग़वी मानी है औरतों से बातें करना या औरतों के मुतल्लिक़ बातें करना। गज़ल शायरी की एक ऐसी किस्म है जिसमें हुस्न व इश्क़ की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत का ज़िक्र किया जाता है। गज़ल का हर शेर एक अकाई होता है, यानी इसके हर शेर का अपना एक मरकज़ी ख़्याल होता है। नज़्म का तो ये होता है ना कि एक ही मौजू पर पूरी नज़्म लिखी जाती है, उसका हर शेर उसी मौजू से मुतल्लिक़ होता है। लेकिन गज़ल का हर शेर दूसरे से मुख्तलिफ होता है, हर शेर का अपना ही एक मरकज़ी ख़्याल होता है। गज़ल का जो पहला शेर होता है उसको मतला कहते हैं। ये गज़ल का पहला शेर है, इसको मतला कहेंगे। मतला के दोनों मिसरे जो होते हैं वो हम काफ़िया और हम रदीफ़ होते हैं। हम काफ़िया अल्फाज होते हैं, हम आवाज़ अल्फाज, जैसे यहाँ है अंजुमन और चमन, ये हम आवाज़ अल्फाज हैं। और जो इसके आखिर में एक लफ्ज़ बार बार आता है उसको रदीफ़ कहते हैं। अब इसकी गज़ल की रदीफ़ है तमाम। तो जो मतला जो होता है वो क्या होता है, दो मिसरे जिसके हम आवाज़ और हम रदीफ़ होते हैं उसमें अल्फाज। गज़ल के जो दूसरे अशार होते हैं उनका जो दूसरा मिसरा होता है वो हम रदीफ़ होता है। गज़ल का जो आखिरी शेर होता है उसको मक्ता कहते हैं और उसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। आज हम गज़ल नंबर 1 पढ़ेंगे। शायर का नाम है हसरत मुहानी। जब नज़्म हम लिखते हैं, नज़्म की तशरीह करते हैं तो उसमें हम नज़्म का उन्वान और शायर का नाम दोनों लिखते हैं। उसमें शायर का नाम का 0.5 होते हैं और
نظم کے عنوان کے بھی 0.5 ہوتے ہیں، جبکہ غزل میں جو صرف شاعر کا نام ہے وہی 1 نمبر کا ہوتا ہے۔ اس لیے آپ نے شاعر کا نام لازمی یاد رکھنا ہے، اور آپ نے ہر شعر جو ہے آپ کا جو بھی آپ کو تشریح کے لیے آئے گا اس سے پہلے آپ نے شاعر کا نام لازمی لکھنا ہے۔ چلیے اب شروع کرتے ہیں۔ شعر نمبر 1 ہے: روشن جمال یار سے انجمن تمام، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ اب اس کے بھی ہم پہلے اس کے الفاظ معنی دیکھ لیں گے۔ جب تک آپ کو الفاظ معنی نہیں آئیں گے آپ غزل کی تشریح سے طرح یاد نہیں کر سکیں گے۔ روشن کیا ہوتا ہے؟ چمکتا ہوا، جمال یار محبوب کا روشن چہرہ، یعنی روشن جمال یار محبوب کا روشن چہرہ۔ انجمن کہتے ہیں محفل کو، دہکا ہوا یعنی آگ سے روشن ہوا۔ آتش گل، گل کہتے ہیں پھول کو، آتش آگ کو کہتے ہیں۔ یہاں پھولوں کی آگ، اس سے مراد کیا ہے؟ سرخ رنگ کے پھولوں کا ایک جگہ پر اکٹھے ہو جانا، یکجا ہو جانا۔ اور چمن ہوتا ہے باغ، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ اب جو ہے اس کی تشریح سے پہلے آپ جو ہے پہلے حسرت موہانی کا تعارف لکھیں گے۔ حسرت موہانی جو ہیں وہ اردو غزل کی انہوں نے کشادگی میں بھرپور اضافہ کیا۔ آپ کو رئیس المتغزلین بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کے اشعار زندگی کی محبتوں کے ترجمان بھی ہیں اور تلخیوں کے عکاس بھی۔ انگریزوں کے خلاف سیاست میں حصہ لینے کی وجہ سے انہیں قید و بند کی صورتیں برداشت کرنا پڑیں، لیکن انہوں نے قید کے دوران بھی اپنی شاعری کا شغل جاری رہا، لیکن کیونکہ وہ قید میں بھی تھے تو انگریز ان پر ظلم بھی کرتے تھے، اس کے باوجود انہوں نے اپنی شاعری کا شغل نہ چھوڑا۔ ان کی جو شاعری ہے وہ گھٹیا جذبات سے خالی اور بے حد تاثر انگیز ہے۔ اب یہاں تک جو آپ کا اس کا تعارف ہے حسرت موہانی کا، یہ آپ نے ہر جو ہے غزل کے شعر کی تشریح سے پہلے لکھنا ہے۔ اب ہم پہلے شعر کی تشریح کریں گے کہ روشن جمال یار سے انجمن تمام، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ حسرت موہانی کی غزل کا یہ جو پہلا شعر ہے یہ مطلع ہے، کیونکہ اس شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہیں۔ یہ دیکھیں، ہم قافیہ یعنی ہم آواز، اور تمام اس کو ردیف کہتے ہیں جو قافیہ کے بعد بار بار آتا ہے۔ تو اس کا یہ پہلا مطلع جو ہے یہ والا جو ہے یہ ہم قافیہ اور ہم ردیف ہیں، اس کے دونوں مصرے۔ شاعر کہتا ہے کہ محبوب کے جلوے سے تمام کی تمام محفل روشن ہے۔ روشن ہے جمال یار سے انجمن تمام، انجمن محفل یعنی محبوب کے روشن چہرے سے تمام محفل روشن ہے۔ شاعر نے اپنے محبوب چہرے کو پھول اور بزم کو چمن یعنی باغ سے تشبیہ دی ہے۔ تشبیہ کہتے ہیں کسی چیز کی مانند قرار دینا۔ شاعر کہتا ہے کہ اس گل، اب یہاں گل جو ہے وہ شاعر اپنے محبوب کو کہہ رہا ہے کہ آگ سے تمام باغ دہک رہا ہے، یعنی اس کا جو چہرہ ہے وہ اتنا روشن ہے کہ اس کی وجہ سے جو پوری محفل ہے، اب یہاں جو باغ ہے وہ محفل کو کہہ رہا ہے، یعنی روشن ہو گیا ہے کہ میرے محبوب کے خوبصورت اور روشن چہرے سے پوری محفل یعنی انجمن روشن ہے، جس طرح پھول کے کھلنے سے پورا باغ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ یعنی یہاں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ جب میرا محبوب کسی محفل میں آتا ہے تو اس کے خوبصورت اور روشن چہرے سے پوری محفل جو ہے وہ خوبصورت اور روشن ہو جاتی ہے، کہ جیسے بہار کے موسم میں گلاب یا جو دوسرے سرخ پھول ہوتے ہیں وہ جو ہے بڑی تعداد میں کھلے ہوتے ہیں، اور ان کی وجہ سے جو ہے دور سے دیکھنے سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آگ دہکی ہوئی ہو، یعنی یہ منظر انتہائی خوبصورت لگتا ہے۔ اسی طرح وہ کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب کے خوبصورت چمکدار چہرے سے پوری محفل روشن ہے اور چمک رہی ہے۔ اس سے آپ نے متعلقہ شعر لکھنا ہے: ناگاہ چمن میں جب وہ گل اندام آ گیا، گل کو شکست رنگ کا پیغام آ گیا۔ یہ آپ کے پہلے شعر کی تشریح تھی۔ اب ہم کریں گے شعر نمبر 2 کی تشریح۔ حیرت غرور حسن سے شوخی سے اضطراب، دل نے بھی تیرے سیکھ لیے ہیں چلن تمام۔ اضطراب ہوتا ہے بے چینی، چلن طور طریقے۔ اب اس میں بھی پہلے آپ جو ہے جیسے ہم نے شعر نمبر 1 سے پہلے حسرت موہانی کا جو ہے تعارف وہ کیا تھا، اس شعر کی تشریح سے بھی پہلے آپ حسرت موہانی کا تعارف لکھیں گے اور اس کے بعد اس کی تشریح کریں گے۔ اس میں بھی شاعر کہتا ہے کہ میرے دل نے محبوب کے تمام چلن یعنی طور طریقے سیکھ لیے ہیں۔ محبوب کے حسین ہونے کے غرور سے اس نے حیرت اور محبوب کی شوخی یعنی شرارت سے بے قراری سیکھ لی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اے میرے محبوب، تیرے حسن کے غرور کو دیکھ کر ہم حیرت میں ڈوب جاتے ہیں اور تیری شوخیاں ہماری بے چینی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ یہ دیکھیں نا، حیرت غرور حسن سے شوخی سے اضطراب، کہ ہم تیرے حسن کے غرور کو دیکھ کر حیرت میں ڈوب جاتے ہیں اور تیری شوخیاں ہماری بے چینی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ اضطراب، بے چینی،
یعنی شاعر نے اپنی حیرانی اور عشق کی بے قراری کی وجہ محبوب کی خوبصورتی اور اس کی معصومانہ شرارتوں کو قرار دیا ہے جو کہ محبوب کی خوبیاں ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ رفتہ رفتہ ہم محبوب کے طور طریقوں سے واقف ہو گئے ہیں کہ تو ہمیں ستانے اور پریشان کرنے کے لیے ایسا کرتا ہے، ہمارا دل اب تیری ان چالوں کو سمجھ چکا ہے۔ شعر نمبر 3 ہے: دل خون ہو چکا ہے، جگر ہو چکا ہے چاک، باقی ہوں میں مجھے بھی کر اے تیغ زن تمام۔ جگر یعنی دل، چاک کٹنا پھٹنا، تیغ زن تلوار چلانے والا۔ اب اس شعر کی بھی تشریح سے پہلے آپ حسرت موہانی کا جو ہے تعارف لکھیں گے اور اس کے بعد اس کی تشریح کریں گے کہ شاعر نے اس شعر میں محبوب کو تیغ زن کہا ہے۔ تیغ زن کون ہوتا ہے؟ جس کے ہاتھ میں تلوار ہو۔ وہ شاعر کہہ رہا ہے کہ میرا جو محبوب ہے وہ اس کے ہاتھ میں تلوار ہے اور وہ اپنی تلوار سے کسی کی جان لے رہا ہے تو کسی کو گھائل یعنی زخمی کر رہا ہے۔ حسرت کہتے ہیں کہ اے میرے محبوب، میری جدائی اور بے وفائی کی تلوار نے میرے دل کا خون کر دیا ہے، گویا دل مردہ ہو گیا ہے اور میرا جگر جو ہے وہ زخمی ہے، گویا محبوب نے میرے ارمانوں کا خون کر دیا اور میرے حوصلوں کو توڑ دیا ہے۔ شاعر محبوب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے میرے محبوب، جہاں دل و جگر کو اس حالت میں پہنچا دی ہے تو اب میں ہی بچ گیا ہوں، اب میرا بھی یہی حال کر دے یعنی میری بھی جان لے لے۔ تمام کا لفظ یہاں پر ختم کر دینے کے معنوں میں استعمال ہوا ہے، یا نا باقی ہوں میں مجھے بھی کر اے تیغ زن تمام، کہ ویسے بھی میں مر چکا ہوں اور میرا بھی یہی حال ہے کہ اب یہی کسر رہ گئی ہے کہ میرا کام تمام کر دو۔ تو اس سے متعلقہ شعر دیکھیں: کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے نیم کش کو، یہ خلش کہاں سے ہوتی ہے جو جگر کے پار ہوتا۔